الحمد لله وحده، سبحان الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. سامعین محترم، حاضرین مکرم، میرے بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیزو، سالانہ اجتماع کا دوسرا دن ہے. اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. مختصر حاضری ہے کیونکہ انشاءاللہ خطبہ، علماء، شعراء حضرات کی آمد آمد ہے. میں چند منٹ انشاءاللہ اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں. چند منٹ کے اندر اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے قرآن کریم کے اندر کہ اگر مجھے تم چاہتے ہو اور میری محبت کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو پھر میرے محبوب کی محبت کو پہلے حاصل کرو. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور محبت اگر یہ انشاءاللہ ہوگی تو پھر اللہ تعالی بھی ہم سے محبت فرمائے گا. اور صرف محبت نہیں فرمائے گا بلکہ اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور محبت کے صدقے ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا. اللہ تعالی نے سنت نبوی کے اندر اتنی طاقت اور اتنی برکت رکھی ہے، سنت کی برکت سے جتنا بڑا کوئی گناہ ہو اور جتنا بڑا کوئی گناہگار ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. ایک شخص نے عرض کی: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کب آئے گا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہ آپ نے قیامت کی تیاری کیا کی ہوئی ہے؟ قیامت کا تو وہی پوچھے جس کی تیاری آپ اگر پوچھ رہے ہیں تو آپ نے قیامت کی تیاری کیا کی ہوئی ہے؟ انہوں نے عرض کی: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوئی خاص تیاری نہیں ہے، لیکن ایک چیز میرے پاس ہے کہ اس چیز کو میں باقی تمام اعمال پہ بھاری سمجھتا ہوں. کیا چیز ہے وہ؟ چیز یہ ہے
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ مجھے آپ سے محبت. اس موقع پہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں جو خوشخبری عنایت فرمائی, صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم فرماتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے نبی کے ارشادات و فرمودات پہ بڑی خوشی ہوا کرتی تھی, مگر اس موقع پہ اللہ کے نبی نے جو جملہ ارشاد فرمایا ہے اس جملے سے ہمیں سب سے زیادہ خوشی ہوئی. کیا جملہ ارشاد فرمایا ہے, کیا بات ارشاد فرمائی ہے؟ اس صحابی کی اس بات کو سن کے اللہ کے نبی نے فرمایا المرء مع من احب, فرمایا اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو پھر سنو قیامت والے دن بھی اور جنت کے اندر بھی ہر شخص اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ محبت کرتا ہو. پھر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر محبت رسول اللہ تعالی نے وافر مقدار کے اندر رکھی تھی. عشق رسول, محبت رسول. ایک مرتبہ ایسا ہوا جی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرما رہے ہیں اور وضو ایک صحابی کروا رہے ہیں, آپ وضو فرما رہے ہیں تو جو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم ساتھ بیٹھے تھے, موجود تھے, انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وضو والے پانی کو اپنے جسموں کے اوپر ملنا شروع کر دیا کہ نیچے نہ گرے, یہ پانی بھی بابرکت ہے, ہمارے اجسام پہ لگ جائے, ہمارے چہروں پہ پھر جائے, ہمارے ہاتھوں پہ لگ جائے, اللہ کے نبی کا مستعمل استعمال شدہ پانی ہے, ہم اس کی برکتیں حاصل کریں. اور یہ برکتیں صرف اس دور میں یعنی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت کے بعد حاصل نہیں کی جاتی تھی, بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات سے برکات آپ کے بچپن اور جوانی اور اعلان نبوت سے پہلے بھی حاصل کی جاتی تھی. آپ کے ایک شفیق چچا ہے جناب ابو طالب, ان کا نام ہے, مولا علی کے والد بزرگوار ہیں. ان کے بارے میں آتا ہے ان کے دور میں ایک مرتبہ قحط ہوا مکہ کے اندر, قحط ہے بڑا سخت قسم کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شفیق و مہربان چچا جناب ابو طالب نے اپنے اس بھتیجے کو لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, اور اس وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک تقریباً 10 سال تھی. آپ علیہ السلام کو لیا مکہ المکرمہ میں بیت اللہ شریف میں لے کر گئے اور آپ علیہ السلام کی پشت مبارک خانہ کعبہ کے ساتھ لگا کر جناب ابو طالب نے رب العالمین سے درخواست کی, باری تعالیٰ جب سے یہ بچہ پیدا ہوا ہے ہم اس کی برکات ہی دیکھ رہے ہیں, اے اللہ اب اس وقت مکہ کے اندر قحط کی صورتحال ہے, مہربانی کر اس بچے کی برکت سے قحط کو ختم فرما اور رحمت کی بارش کو نازل فرما. اہل سیر لکھتے ہیں کتابوں کے اندر کہ جیسے ہی جناب ابو طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ پیش کیا ہے رب العالمین نے اسی وقت بارش کو نازل بھی فرمایا ہے اور قحط کو ختم بھی فرمایا ہے. آپ کی برکات تو شروع سے حاصل کی جاتی ہے. اما حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کا بچپن جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اما حلیمہ کے پاس گزرا ہے. میں تک آخری بات کر رہا ہوں چونکہ ٹائم کی نزاکت بھی ایسی ہے اور مجھے حضرت شاہ صاحب نے کہیں اور جمعہ کے لیے بھی حکم صادر فرمایا پہنچ رہے ہیں وہاں پہ. اما حلیمہ کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک رضائی بہن ہے حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو غزوہ حنین کے موقع پہ مسلمان ہوئی ہے. اب حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہ
انہوں نے اپنی والدہ اما حلیمہ سے ایک مرتبہ کہا اما جان میں آج اپنے بھائی محمد کو بھی اپنے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے لے جاؤں گی. گرمیوں کا موسم تھا. اما حلیمہ نے کہا بیٹی تم اپنے بھائی محمد کو ساتھ لے کر نہ جاؤ, چھوٹا ہے اور پھر یہ اتنی جو دھوپ ہے برداشت نہیں ہوگی, مہربانی کرو اسے یہیں چھوڑ کے جاؤ اور اتنی سخت گرمی میں نہ لے کر جاؤ. حضرت شیما نے کہا اما ہم بھی اپنے اس بھائی محمد کو اس لیے ساتھ لے کر جانا چاہتے ہیں کہ اس وقت دھوپ ہے سخت گرمی ہے. اما حلیمہ بڑی حیران ہو کر پوچھنے لگی بیٹی یہ کیا بات کر رہی ہو, اتنی سخت گرمی میں لے کر جانا چاہتی ہو؟ تو اس وقت حضرت شیما نے کہا اما جان شاید آپ کو پتا نہیں ہے کہ یہ جو بچہ یہ جو ہمارا بھائی ہے محمد جب ہم اس کو اپنے ساتھ لے کر جاتی ہیں اور سب ساتھ لے کر جاتے ہیں تو یہ جس جگہ پہ بھی موجود ہوتا ہے رب العالمین ایک بادل کے ٹکڑے کو بھیج دیتا ہے جو ہمارے اوپر سایہ کر دیتا ہے. ہم اس لیے اس کو لے کر جاتے ہیں. اور پھر آخری بات, جب آپ لوگوں میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو بکریاں جنہوں نے چلائی اور یہ انبیاء کی سنت کو زندہ کیا, بکریوں کو جب کوئی چرواہا لے جاتا ہے تو ان کو اکٹھا کرنے کے لیے اسے ادھر ادھر چلنا پڑتا ہے, پیچھے لگنا پڑتا ہے, اسے اکٹھا کرنے کے لے آنے کے لیے یا لے جانے کے لیے وہ آگے یا پیچھے کوئی نہ کوئی چھوٹا ڈنڈا لے کر ہوتے ہیں پیچھے کہ صحیح صحیح ریوڑ جائے. حضرت شیما کہتی ہیں جب بکریاں چرنے چلی جاتی تھی میں ایک جگہ پہ بیٹھ جاتی تھی, اپنے بھائی محمد کو اپنے ساتھ بٹھا دیتی تھی, بکریاں خود چر چرا کے خود واپس آ بھی جایا کرتی تھیں اور میرے بھائی محمد کا دیدار بھی کیا کرتی. یہ برکات تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر آپ کے اعلان نبوت تک, اعلان نبوت سے لے کر آپ کی وفات تک, آپ کی وفات سے لے کر آج تک, آج سے لے کر قیامت کی صبح تک اللہ کے نبی کی برکات و ثمرات و اثرات و خیر و برکات ہم حاصل کر رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک بھی اللہ کے نبی کی برکات بھی حاصل کریں گے اور شفاعت بھی حاصل کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.